بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں ناظرین کرام. ہم قرآن حکیم کی متفرق صورتوں کے مجربات اور فوائد سے آگاہ ہو رہے ہیں. ہمارے ہاں بعض دفعہ بچوں کو، بعض دفعہ نوجوانوں کو اور بوڑھوں کو بیشتر جوڑوں کا درد بہت شدید ہوتا ہے. بڑی بڑی میڈیسن استعمال کرنے کے باوجود بھی انہیں آفاقہ نہیں ملتا. جب آفاقہ نہیں ملتا تو پھر وہ روحانی علاج کے لیے ہماری طرف رجوع کرتے ہیں. آج قرآن حکیم کی سورہ سورۃ العلق. اس سورہ کو اگر فجر کی نماز کے بعد سورج نکلنے سے پہلے 7 بار پڑھا جائے اور پھر سجدہ کیا جائے اور سجدے کے اندر حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر 7 بار پڑھ لیا جائے تو انشاءاللہ جوڑوں کا درد ختم ہو جائے گا اور آپ کو اللہ تعالیٰ شفا نصیب فرمائے گا. مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بے شکریہ.